जनाब सदर की इजाज़त से एक अफसाना पेश करता हूँ। उन्वान है पीली पट्टी। सड़कों के किनारों पे जो होती है पीली पट्टी। सुल्तान साहब महकमा हाईवे के एक मामूली से अफसर थे। उनकी शक्ल सूरत और आदात बिल्कुल अफसरों जैसी नहीं थी। अमूमन उनके मातहत उनको पीठ पीछे मस्खरा कह कर बुलाते और मुख्तलिफ नामों से उनकी गैर मौजूदगी में उनकी नकलें उतार कर उनका मजाक उड़ाते। मगर सुल्तान साहब की ये आदत बड़ी अच्छी थी कि जब भी उनको कोई अफसर हुक्म देता तो यस सर उनके मुंह से गर्म आलू की तरह निकल पड़ता। अपनी ढीली ढाली चाल और चर्ब ज़ुबानी की वजह से अमूमन अफसरान के सामने उन्हें शर्मिंदा होना पड़ता, मगर बड़े अफसरों को उनकी ये बात बहुत पसंद थी कि वो काम निकालने में बहुत माहिर थे। ये बात पूरा महकमा जानता था, क्योंकि जहाँ उनको ज़ुबान इस्तेमाल करनी पड़ती थी वहाँ वो उसका भरपूर इस्तेमाल करना जानते थे, और जहाँ किसी दूसरे महकमे से काम निकलवाने में उन्हें वास्ता पड़ता तो टेबल के नीचे लेन देन में भी इतने माहिर थे कि कुर्सी पर बैठे हुए क्लर्क का रेट मिलते ही उसके माथे से पढ़ लेते। और उनकी कामयाबी का राज ये था कि पहले क्लर्कों और चपरासियों को उनका हिस्सा देते और उसके बाद उनसे अपनी मर्ज़ी का काम ले लेते। कई बार बड़े अफसरों को ना चाहते हुए भी उनकी तारीफ़ करनी पड़ती, क्योंकि वो बड़े बड़े मसाइल को चुटकियों में हल कर देते जिन्हें हल करने के बारे में कोई सोच भी ना सकता। एक बार उनके एक मातहत ने बातों बातों में उनसे पूछा, सर आप लोगों को कैसे इतनी आसानी से अपने दाम में ले आते हैं? जिस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, सारे बुज़ुर्ग मेरे बाप हैं और सारे नौजवान मेरे भाई। हाँ अभी कह का ख़त्म ना हुआ था, मातहत ने पूछा, और अफसर? जिस पर वो थोड़ी देर खामोश रहे और ज़ोरदार कह का फ़िज़ा में बुलंद करते हुए तालियां बजाने लगे। ये रहने दो, बहुत राज की बात है। एक दिन अचानक मिनिस्ट्री से फ़ैसला आया कि शहर की तमाम तजावज़ात हटा दी जाएं और जिसने तजावज़ की है उसके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। सुल्तान साहब को उनके बड़े अफसर ने अपने दफ्तर बुलाया और हुक्म सादर किया कि महकमा माल के पटवारियों को साथ रख के तमाम उन जगहों की निशानदेही करो जहाँ जहाँ तजावज़ात हैं। अगले दिन सुल्तान साहब अपनी सरकारी गाड़ी में पटवारियों को ले गए और जहाँ जहाँ तजावज़ात थी वहाँ सुर्ख रंग से निशानदेही कर दी गई। लोग सरकारी गाड़ी और अमले को पहचानते थे, इसलिए अगर किसी मोतबर ने सवाल उठाया तो सुल्तान साहब गरजदार लहजे में कह देते, जनाब गलती आवाम की है, रोड किनारे लगी पीली पट्टी से 20 फीट पीछे रहना इनका काम था जो इन्होंने नहीं किया, और जब ये अपना काम कर चुके हैं तो बराए मेहरबानी हमें हमारा काम करने दे। जिस पर हर शख्स खामोश हो जाता। शाम तक तयशुदा मंसूबे के मुताबिक हर तजावज़ाती जगह पर निशानात लग चुके थे और सुल्तान साहब समेत तमाम अमला अगले हुक्मनामे के इंतज़ार में था। अगले दिन अखबार में बड़ी बड़ी सुर्खियाँ आईं जिसमें अवामी रद्द-ए-अमल खुलकर सामने आया, जिसमें एहतजाज के बारे में तफसील से खबरें दी गई थीं। थोड़ी देर बाद सुल्तान साहब का दफ्तर लोगों से भरने लगा, जिनमें लोग अजीबो गरीब किस्म की दरख्वास्तें लेकर आते। कुछ ने कहा कि बेटे की शादी तक का वक्त दें, किसी ने कहा कि काम धंधा जब चल पड़ेगा तो हम खुद हटा देंगे, वगैरह वगैरह। लोग कुछ कम हुए तो सुल्तान साहब ने अपने लिए चाय मंगवाई और कुर्सी पर टेक लगाकर बैठ के अपने एक मुलाजिम को कहने लगे, अजीब लोग हैं, काम करते हुए नहीं सोचते और फजूल हमें परेशान करने आ जाते हैं। इनको लगता है जैसे हमारा एक ही काम है। अब इनकी वजह से मैं आज कितनी ज़ेरे तामीर सड़कों का मुआयना करने नहीं जा सका। इतने में मुलाजिम चाय लाया और एक रुका भी जिस पर अहमद लिखा हुआ था। सुल्तान साहब ने कदरे तल्ख लहजे में मुलाजिम से कहा, इसे अंदर भेजो और अब इसके लिए भी एक कप चाय ले आओ। सुल्तान साहब ने चाय की चुस्की ली ही थी कि एक लंबा और खूबसूरत आदमी जिसने पुरानी अयूब कट फैशन वाली मूछें रखी हुई थी, काला कोट और सफ़ेद कपड़े पहने अंदर दाखिल हुआ। सुल्तान साहब गैर इरादी तौर पर अपनी कुर्सी से उठे और उसे खुशामदीद का और साथ ही अपने सामने बैठने का इशारा किया। कुछ देर सुल्तान साहब ने हस्बे आदत अपनी मेज़ पर बिखरे कागज़ों को समेटा और साथ ही गोया हुए, जी जनाब कैसे आना हुआ, और उसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर ही कहा, आपकी चाय मुलाजिम ला रहा है। उस आदमी ने बड़े अच्छे लहजे में अपना तारुफ करवाया और साथ गुज़िश्ता रोज़ की कार्रवाई का जिक्र छेड़ दिया, जिस पर फ़ौरन सुल्तान साहब ने उसकी बात को काटा और कहने लगे, मैं आज सुबह से इसी काम में लगा हुआ हूँ, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, मेरी भी मजबूरी है, ऊपर से हुक्म आया है इसलिए मैं बेबस हूँ। आप चाय पिएं और चले जाएं, मुझसे ऐसी कोई उम्मीद ना रखिए। ये सारी बातें सुनने के बाद वो आदमी बड़ी खुद एतमादी से बैठा रहा और टस से मस ना हुआ।
اس کی تامل مزاجی کو بھانپتے ہوئے سلطان صاحب نے جلدی سے وہ فائل نکالی جس پر تجاوزات کے مقامات کی تفصیل کے ساتھ ایک نقشہ بنا ہوا تھا، اور اس شخص سے کہنے لگے اس میں آپ کا مکان کہاں ہے؟ جس کے جواب میں اس شخص نے کہا میرا کوئی مکان نہیں۔ سلطان صاحب نے حیرانگی سے اس سے پوچھا تو میاں تنگ کرنے آئے ہو؟ سلطان صاحب کے لہجے کی کرختگی سن کر وہ مسکرائے اور کہنے لگا جناب میرا ایک برف کا کارخانہ ہے اور ایک چھوٹی سی مارکیٹ ہے چوک میں۔ اس کی بات سننی تھی کہ سلطان صاحب نے دوبارہ فائل کھولی اور چوک پر تجاوزات کی تفصیل دیکھنے لگے، اور اچانک اپنے مخصوص انداز میں کہہ لگاتے ہوئے کہا صاحب 3 فٹ کی تو بات ہے، جانے دیں۔ یہ طنزیہ لہجہ اس شخص کو بہت برا لگا، اس لیے اس نے اس بار تھوڑے سخت لہجے میں کہا جناب میں ڈوب جاؤں گا، کارخانہ باپ سے وراثت میں ملا ہے جو اب بند پڑا ہے، اور میں نے متبادل کے طور پر 3 مہینے پہلے ہی مارکیٹ مکمل کر کے کرائے پر لگا دی ہے، اور اسی سے میرے گھر کا گزر چلتا ہے، اور نشاندہی کے لیے متعلقہ پٹواری کی موجودگی میں نے بنیاد ڈالی۔ جس کے جواب میں سلطان صاحب نے کہا جناب چائے پی لیجیے اور تشریف لے جائیے، اور اس پٹواری کو پکڑیں جس نے آپ سے یہ غلط کام کروایا ہے، میرا وقت ضائع نہ کریں۔ ہمارا تو قانون ہے پیلی پٹی سے 20 فٹ تک کسی کو تعمیرات کی اجازت نہیں دیتے۔ یہ بات سننی تھی کہ اس شخص کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، جیسے کسی بڑی پریشانی نے اسے گھیر لیا ہو، اور وہ آدمی چائے پیے بغیر دفتر سے نکل گیا۔ شام کو سلطان صاحب اپنے گھر کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اپنے گھر آئے رشتہ داروں سے بات چیت کر رہے تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ سلطان صاحب نے اپنی بیٹی کو دیکھنے کے لیے بھیجا تو اس نے بتایا کہ کوئی انکل ہیں آپ کا پوچھ رہے ہیں۔ سلطان صاحب خود دروازے کی طرف بڑھے اور دیکھا تو وہی احمد نامی شخص باہر ایک گاڑی کے پاس کھڑا تھا۔ آئیے جناب، اب تو آپ ایک افسر کے پاس نہیں بلکہ ایک دوست کے پاس آئے ہیں۔ سلطان صاحب میں دروازہ کھولتا ہوں، اندر گھر میں بیٹھتے ہیں۔ احمد نہیں جناب، جلدی میں ہوں۔ سلطان صاحب اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ احمد مہربانی کر کے میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھ جائیں، بات کرنی ہے۔ سلطان صاحب چلیں آپ کی مرضی، ورنہ مجھے آپ کو چائے پلانی تھی۔ سلطان صاحب گاڑی میں بیٹھ گئے اور آدمی گاڑی کے ڈیش بورڈ سے ایک تھیلا نکالنے لگا۔ سلطان صاحب حیرانگی سے اسے دیکھنے لگے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہے؟ اتنے میں اس آدمی نے تھیلا نکالا اور سلطان صاحب کی جھولی میں رکھ دیا اور ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا جناب یہ 2 لاکھ روپے ہیں، رکھ لیجئے اور بچا لیجئے۔ سلطان صاحب نے تھیلا اس کو دوبارہ تھمایا اور کہنے لگے یہ تم پاس رکھو، مجھے صحیح بات بتاؤ۔ جس پر وہ شخص کہنے لگا آپ کو بتایا تھا کہ برف کا کارخانہ بند پڑا ہے اور مارکیٹ میں نئے کرایہ دار ایڈوانس لے کر ڈالے ہیں، میرے پاس فی الحال یہی پیسے تھے جو آپ کے لیے لایا ہوں، پورے 2 لاکھ ہیں۔ دکانیں گرائی گئیں تو کرایہ دار مجھ سے نقصان مانگیں گے اور ان کی دوبارہ تعمیر بھی میں نے کرنی ہے، اس لیے وقت اور پیسے کا بہت نقصان ہو جائے گا، اور میرے کچھ ایسے گھریلو مسائل چل رہے ہیں کہ آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا، میری مجبوری کو سمجھیں اور مہربانی کریں۔ سلطان صاحب نے بیٹی کو پانی لانے کے لیے آواز دی اور احمد سے کہنے لگے میاں پیسے پاس رکھو، سرکاری کام ہے، کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ اگلے دن سلطان صاحب کو اطلاع ملی کہ لوگوں نے تجاوزات کا آپریشن رکوانے کے لیے سڑک کو بند کر دیا ہے، اس لیے انہیں وہاں جا کر مشتعل ہجوم سے ضلع کے باقی افسران کی موجودگی میں بات چیت کرنی ہے۔ سلطان صاحب گئے اور 1 آدھ گھنٹہ مذاکرات کے بعد سڑک کنارے حد بندی 20 فٹ سے 17 فٹ کر دی گئی۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی سلطان صاحب دوبارہ پٹواریوں کے ہمراہ دورے کی غرض سے تجاوزات والے مقامات کی طرف نکل پڑے۔ چوک سے گزرتے ہوئے سلطان صاحب نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا ہجوم کھڑا تھا۔ سلطان صاحب کے ذہن میں اچانک مذاکرات کا خیال آیا اور ڈرائیور سے کہنے لگے شاید ادھر بھی مذاکرات کرنے پڑیں، اس لیے جلدی سے ڈرائیور کو گاڑی روکنے کا کہا اور وہاں پاس ہی ایک آدمی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا کیا ماجرا ہے میاں، اتنی بھیڑ کیوں ہے؟ جس نے بے تکلفی سے جواب دیا یہاں کل رات برف کے کارخانے کے مالک نے خودکشی کر لی۔ برف کے کارخانے کے مالک نے خودکشی کر لی، سنتے ہی سلطان صاحب اپنی گاڑی کی طرف ایسے دوڑے جیسے ابھی لوگ آ کر اس قتل کے الزام میں انہیں پکڑ لیں گے۔ سلطان صاحب نے تمام مقامات کا دورہ کیا اور نئے سرے سے رپورٹ مرتب کر کے اپنے افسر کے سامنے میز پر رکھی، جسے دیکھتے ہوئے بڑے افسر نے سلطان صاحب کو شاباشی دی اور کہا میں نے صبح احتجاج کا سنا تو ڈر گیا تھا، لیکن یو ڈیڈ اے فینٹاسٹک جاب۔ محکمے کو تمہارے جیسے فرض شناس لوگوں کی ضرورت ہے۔ سلطان صاحب نے اپنا دکھ چھپانے کے لیے شکریہ ادا کیا اور کہنے لگے سر ایک ایڈیٹ نے تو مجھے پیسے بھی دینے کی کوشش کی، جس پر افسر نے چونک کر کہا اچھا جی سر، اور ابھی وہاں سے گزرتے ہوئے پتہ چلا کہ اس نے خودکشی کر لی۔ افسر نے افسوس کا اظہار کیا اور کہا سلطان پیسے رکھ لینے تھے، اس کی موت تو ویسے بھی لکھی تھی۔ سلطان صاحب نے ڈبڈباتی ہوئی آنکھوں سے کہہ میں اپنے افسر کا ساتھ دیا اور دفتر سے باہر آ گئے۔ اگلے دن دفتر جانے سے پہلے سلطان صاحب احمد کے گھر تعزیت کرنے گئے۔ وہاں کسی نے بتایا کہ بیچارے کی 2 بیٹیاں ہیں اور دونوں کے ڈائیلیسس چل رہے ہیں۔
سلطان صاحب نے ان کی مغفرت کے لیے دعا کی اور اسی دوران ایک شخص نے انہیں بتایا سامنے کرسی پر ان کی بڑی بیٹی بیٹھی ہے۔ سلطان صاحب نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی جھولی میں ایک گڑیا پڑی ہوئی تھی۔ سلطان صاحب کچھ دیر اسے دیکھتے رہے اور اچانک اٹھ کر اس کے گھٹنوں پر اپنا سر رکھ دیا اور یہ کہتے ہوئے رونے لگے، بیٹا آئی ایم سوری۔